रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, गुज़श्ता प्रोग्राम में हमने गुफ्तगू की खूबसूरती के बारे में बात की थी। अल्लाह सुब्हानहू तआला का हुक्म है कि क़ूलू लिन्नासि हुस्ना, लोगों से भली बात करो, अच्छे अंदाज में बात करो, अच्छी बात करो। लेकिन इंसानी मामलात में गुफ्तगू के अलावा बाहमी ताल्लुकात के अंदर खूबसूरती और एक दूसरे के साथ खैरखाही और भलाई का रवैया भी नहायत ज़रूरी है। उन हालात में भी जब बाहमी ताल्लुकात अच्छे हों, और उन हालात में भी जब बाहम लोगों के दरमियान इख्तिलाफ हो जाए। अच्छे दिनों में एक दूसरे के साथ भलाई और एहसान करना तो आसान होता है, लेकिन जब किसी इख्तिलाफ की बिना पर एक दूसरे के साथ नुक्ता नज़र मुख्तलिफ हो जाए और एक दूसरे से कुछ शिकायत हो जाए, तो उसके बाद दूसरे के साथ एहसान करना नहायत मुश्किल होता है। हमारे दीन की खूबसूरती यही है कि हमें ऐसे वक्त में भी एहसान का रवैया इख्तियार करने का हुक्म दिया है, क्योंकि अल्लाह ताला मोहसिनीन से मोहब्बत करता है। कुरान मजीद सूरत अल बकरा की आयत नंबर 237 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वइन तल्लक़्तुमूहुन्ना मिन क़ब्ल अन तमस्सूहुन्ना वक़द फ़रज़्तुम लहुन्ना फ़रीदा फ़निस्फ़ु मा फ़रज़्तुम इल्ला अन यअफ़ूना औ यअफ़ु वल्लज़ी बियदिही उक़दतुन निकाह व अन तअफ़ू अक़रबु लित्तक़वा वला तंसवुल फ़ज़्ल बैनकुम इन्नल्लाह बिमा तअमलून बसीर। और अगर उन्हें हाथ लगाने से पहले ही तलाक दे दो, मगर उनका हक़ के महर मुकर्रर हो चुका हो, तो तयशुदा हक़ के महर का निस्फ अदा करो। लड़की की रुखसती नहीं हुई, इससे पहले ही ताल्लुकात में कुछ खराबी आ गई और बात तलाक देने तक पहुंच गई, तो उस मौके पर भी तुम जो महर तय कर चुके हो उसका आधा उसको दे दो, इल्ला ये कि वो औरतें अज खुद माफ कर दें। वो ना लेना चाहें तो ठीक है, या वो मर्द जिसके इख्तियार में अक़्द निकाह है फराख दिली से काम ले और पूरा महर दे दे, यानी आधा देने की बजाय पूरे का पूरा ही अदा कर दे, तो ये भी एहसान का रवैया है। और अगर तुम दरगुजर करो और पूरे का पूरा महर दे दो, तो ये तक़वा से करीब तर है। यानी अल्लाह ताला ने इस बात की तरफ तवज्जो दिलाई कि पूरा देना ज़्यादा बेहतर है। और बाहमी मामलात में एहसान को ना भूलो, यानी सिर्फ महर की अदायगी तक ही नहीं, बल्कि जो भी आपस का लेन देन हो, मामला हो, उसमें एक दूसरे के साथ अच्छा ही करो। और जो कुछ भी तुम करते हो, यकीनन उसे अल्लाह देख रहा है। वो देख रहा है, वो जानता है, वो उसकी जजा तुमको देगा। आज जो तुम किसी इंसान के साथ भला करोगे, कल उसका सिला और अजर अल्लाह के यहाँ पालोगे, और अल्लाह ताला की तरफ से मिलने वाला अजर कई गुना ज्यादा होगा। आज हम एक चीज देते हैं तो अल्लाह ताला उसके बदले में 10, 700 और उससे भी ज्यादा कई गुना उसको बढ़ाकर इंसान के लिए जमा रखते हैं। बहरहाल, जो असल में कायदे की चीज है और जिसे जिंदगी के तमाम मामलात में याद रखना चाहिए, वो ये है कि वला तंसवुल फज़्ल बैनकुम। और इसका इतलाक सिर्फ तलाक के मामले में नहीं, बल्कि जिंदगी के बाकी तमाम मामलात में भी है। इंसान अपनी ज़िंदगी में बहुत से लोगों के साथ मिलता जुलता है, रिश्तेदारों के अलावा दूसरे लोगों से भी ताल्लुकात इंसान के होते हैं, जिसमें दोस्ती का ताल्लुक, बाज़ वक़्त बहुत गहरे ताल्लुकात भी हो जाते हैं, बल्कि अपने रिश्तेदारों से भी बढ़कर एक दूसरे के साथ मोहब्बत और शफ़क़त और रहम और खैरखाही के जज्बात दिलों में पाए जाते हैं। लेकिन फिर इंसान इंसान है, इंसान से गलती हो जाती है, कोताही हो जाती है, बाज़ वक़्त हालात में ऐसी तब्दीली आ जाती है कि ताल्लुकात पहले जैसे नहीं रह सकते, बाज़ वक़्त दुनिया से लोग चले जाते हैं। तो इन तमाम सूरतों में इंसान के लिए लाजिम है कि वो अपने गुज़श्ता ताल्लुकात को कभी ना भूले। ख़ाह कभी किसी से थोड़े अरसे के लिए ही कोई अच्छा ताल्लुक रहा हो, तो उसका भी पास रखना ज़रूरी है, क्योंकि किसी माशरे की खुशी, बेहतरी, तरक्की का इन्हिसार इस पर है कि उसके लोग बाहम आसान तरीके से मिलजुल कर रहते हैं। किसी खानदान के अंदर भलाई और खूबी और बरकत उसी सूरत में हो सकती है कि जब वो खानदान के लोग आपस में एक दूसरे के ऊपर एहसान करने वाले,
ایک رویہ یہ ہوتا ہے کہ ہر شخص صرف اپنا حق دیکھے، اپنا فائدہ دیکھے، اپنا مطلب دیکھے، خود غرضی کا بندہ. اور دوسرا شخص وہ ہے کہ جو دینے والا ہو، جو دوسرے کے ساتھ اچھا کرنے والا ہو. اسلام دوسرے رویے کو پروموٹ کرتا ہے کہ جس میں ہر شخص لینے والا نہیں دینے والا بن جائے. اگر اس کے پاس مال نہیں تو بھی اچھی بات کرنے والا ہو، دوسرے کے ساتھ احسان کرنے والا ہو اور معاف کرنے والا ہو. کہ بعض اوقات لینے دینے کی بات نہیں ہوتی، ایک دوسرے کی غلطی کو معاف کرنے کی بات ہوتی. تو اس صورت میں بھی انسان کو معاف کر دینا چاہیے، کیونکہ یہ تقوی سے زیادہ قریب ہے اور اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ ایک بوڑھی عورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی جبکہ آپ میرے ہاں تشریف فرما تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ تم کون ہو؟ بولی میں جثامہ مزنیہ ہوں. آپ نے فرمایا اچھا تم حسانہ مزنیہ ہو، یعنی اس کا نام بھی اچھے طریقے سے لیا. تم کیسی ہو؟ تمہارا کیا حال ہے؟ ہمارے بعد تم لوگ کیسے رہے؟ یعنی اس سے بہت اچھے طریقے سے اور بہت خوبصورت انداز میں گفتگو کی. اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، ہم خیر و عافیت سے رہے. جب وہ چلی گئی تو میں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس بڑھیا پہ اتنی توجہ دے رہے تھے، یعنی ایک معمولی سی خاتون تھی، دور سے آئی تھی، تو آپ کا یہ اتنا اچھا رویہ اور معاملہ. آپ نے فرمایا یہ خدیجہ کے زمانے میں ہمارے پاس آتی تھی، اور صحبت کا حق یاد رکھنا ایمان کا حصہ ہے. یعنی پرانے تعلقات تھے ان سے ہمارے. یہ انسان کے اخلاق اور انسان کی شرافت اور بلند کردار ہونے کی علامت ہے کہ انسان معاشرے کے ان لوگوں کو بھی توجہ دے کہ جو بظاہر اپنے برابر کے یا اپنے سٹیٹس کے نہیں ہیں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک وقت میں انسان کے حالات اچھے نہیں ہوتے، اس کے میل جول کے لوگ بھی اسی طرح کے ہوتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ اپنا فضل کرتا ہے اور حالات اچھے ہو جاتے ہیں. بعض لوگ دنیاوی اعتبار سے بہت ترقی کر جاتے ہیں اور ان کے پرانے تعلق داروں کے ساتھ ان کے سٹیٹس میں بہت فرق آ جاتا ہے. یعنی آپ یوں کہیے کہ زمین آسمان کا فرق آ جاتا ہے. ایسے میں ایک رویہ تو یہ ہو سکتا ہے کہ انسان اپنے پچھلے غریب رشتہ داروں تعلق داروں سب کو بھلا دے اور ان سے اجنبی بن جائے اور ان سے کوئی تعلق واسطہ نہ رکھے. اور دوسرا یہ ہے کہ انسان کہیں پر بھی پہنچ جائے لیکن جن کے ساتھ اچھا وقت گزرا ہو ان کے اس وقت کو، اس تعلق کو کبھی فراموش نہ کرے، اور جب کبھی واسطہ پڑے تو ان کے ساتھ اچھے اخلاق کا ہی مظاہرہ کیا جائے. اسی طرح بعض لوگ وفات کی وجہ سے جدا ہو جاتے ہیں اور کچھ عرصے کے بعد بھلا دیے جاتے ہیں، لیکن ہمارے دین نے ہمیں یہ سکھایا ہے اور خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل یہ رہا ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے باوجود، اس کے بعد بھی جبکہ آپ کے پاس کئی ازواج تھی، لیکن آپ نے کبھی بھی حضرت خدیجہ کے ساتھ گزرا ہوا اچھا تعلق اور اچھے واقعات اور اچھے حالات کو فراموش نہیں کیا، بلکہ ان کے رشتہ داروں اور ان کی دوستوں تک کو بھی آپ اہمیت دیا کرتے تھے. جب آپ کوئی بکری ذبح کرتے یا کوئی چیز لوگوں میں تقسیم کرتے تو ان کی دوستوں کو بھی بھجوایا کرتے تھے. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ جب آپ حضرت خدیجہ کا تذکرہ کرتے ان کی وفات کے بعد تو خوب تعریف کرتے. ایک دن مجھے غیرت آئی، میں نے کہا کہ آپ اتنی کثرت سے ایک سرخ مسوڑوں والی عورت، یعنی جو اتنی بوڑھی ہو چکی تھی کہ اس کے دانت بھی گر چکے تھے، صرف مسوڑے ہی باقی رہ گئے تھے، اس کا ذکر کرتے رہتے ہیں جس کے بدلے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی بہترین بیویاں دی ہیں. آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کے بدلے میں اس سے بہتر کوئی بیوی نہیں دی. یعنی آپ نے بالکل درست بات کی اور جو حقیقت تھی وہ بیان فرمائی. فرمایا وہ مجھ پر اس وقت ایمان لائی جب لوگ کفر کر رہے تھے، میری اس وقت تصدیق کی جب لوگ میری تکذیب کر رہے تھے، یعنی مجھے جھٹلا رہے تھے، اپنے مال سے میری مدد کی جبکہ لوگوں نے مجھے اس سے اپنے مال سے دور رکھا، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اس سے اولاد عطا کی جبکہ میری دوسری بیویوں سے میرے ہاں اولاد نہیں ہوئی. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف حضرت خدیجہ کی محبت ہی کو یاد نہیں رکھتے تھے، ان کے سارے احسانات بھی یاد تھے اور گن گن کر ایک ایک احسان یاد رکھا ہوا کہ ان سے آپ کو کس کس قسم کا تعاون ملا. اور ایک حقیقت ہے کہ جب آپ پر پہلی وحی نازل ہوئی اور آپ گھبرائے ہوئے گھر میں تشریف لائے تو اب حضرت خدیجہ صرف ایک بیوی نہیں تھی، ایک بہترین ایمان کی ساتھی بھی تھی، سب سے پہلے ایمان لانے والی اور اس کام میں سب سے پہلی مددگار. مردوں نے تو بعد میں ایمان قبول کیا اور ساتھ دیا، لیکن انہوں نے فوراً ہی
اس کا حق ادا کیا اور آپ کے بارے میں فکر مند ہوئی اور آپ کو تسلی دینے لگی اور آپ کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے